अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, इस हफ्ते का पहला हस्ब हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। इस नशिस्त में मेरे साथ है नाजिया बेग और आपके इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नायरीन। अस्सलाम वालेकुम नायरीन, हुकूमतें टूटने और दोबारा बढ़ने का शोर भी खत्म हो चुका है। अब जो होना था वो हो गया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने कौमी असम्बली में हलफ उठाने के बाद वजारत उइमा का भी मनसब संभाल लिया है और मियां शहबाज शरीफ साहब, कैम अली शाह साहब और खैबर पख्तूनख्वा के जनाब परवेज खटक साहब और बलोचिस्तान के जनाब डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब ने भी हलफ उठाने के बाद अपनी गवर्नमेंट को ऑन कर दिया है। अब मीटर डाउन है, अब देखिए आगे आगे क्या होता है। मगर सारे हुक्मरानों के लिए टास्क बड़ा टफ है। I think about this. How are you about this? What's your analysis? Yes, Mister. I think ये जो मेरा ख्याल है उर्दू में करते हैं बात ताकि पब्लिक को समझ। ताकि पब्लिक को असल बात ये ताकि पब्लिक को और कोई प्रॉब्लम पब्लिक को समझा। गली कूचों में भी हस्बयाल देखा जाए। यार इस तरह ना किया करो कि लोग कहें कि इसको अंग्रेजी नहीं आती। मेरा एनालिसिस ये है जनाब सलीम साहब कि कल जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने हलफ उठाया था तो एकदम मौसम बहुत गर्म हो गया था। मेरा ख्याल है कि ये नवाज शरीफ साहब खुद ठंडे मिजाज के आदमी हैं, मगर इनका हलफ जो है वो गर्म तासीर का है। ये क्या बात हुई? आज शहबाज शरीफ साहब ने हलफ उठाया है, कितने गर्म मिजाज के हैं, आज ठंडा मौसम है। यही मैं बता रहा हूँ ना कि इनका चूंकि मिजाज खुद गर्म है मगर इनके हलफ की तासीर ठंडी है। सही। ये एनालिसिस तुम्हें नयीर नाजी साहब या नजम सेठी साहब या हारून रशीद साहब के यहाँ नहीं मिल सकता जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। को हकीम बता दे तो अलग बात। मगर लोगों ने कल बड़े भंगड़े शंगड़े भी पाए हैं। मना मुई जहाज से फूल भी लाहौर पे फेंके गए हैं और लोगों ने मिठाइयां भी बहुत खाई हैं, बल्कि उसके बाद कईयों ने शुगर चेक कराई है तो बढ़ी हुई थी, इतनी मिठाई खा गए लोग। मगर मेरा ख्याल है कि जिस तरह नवाज शरीफ साहब बिल्कुल फ्लैट से चेहरे के साथ कोई खुशी के तासरात नहीं थे उनके मुंह पे, कोई एक एम और एक मकसद सा लग रहा था कि कुछ वो करना चाह रहे हैं या सोच रहे हैं कि आगे अब मैं किस तरह स्टार्ट लूं। लग रहा था उनके चेहरे से कि पैंडा काफी मुश्किल है उनका। क्यों? मेरा तो नहीं ख्याल कि उनका पैंडा बहुत मुश्किल है। क्यों जी? नहीं वाकई मैं तो नहीं समझता कि नवाज शरीफ साहब के अगले जो 5 साल हैं, अल्लाह करे वो अपने 5 साल मुकम्मल करें, को मतलब उनकी हुकूमत के लिए कोई बहुत मुश्किल साल होंगे। तुम जरा उनका मवाजना पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने जब इक़्तिदार संभाला था उससे करो ना, उस वक्त से। दूसरी बात ये है कि उनको तो बेचारों को अपनी हरकत वो तो हाँ बिल्कुल उस पर तो बात हो ही नहीं सकती ना। लेकिन मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब के लिए आगे जो टास्क है वो इतना कोई बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। मुश्किलात अपनी जगह, बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब के लिए बहुत सारी आसानियां भी मौजूद हैं। सबसे बड़ी आसानी तो ये है कि नवाज शरीफ साहब ने अज खुद या अवाम ने या मीडिया ने या कुदरत ने या पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने नवाज शरीफ साहब का जो एजेंडा है वो बड़ा छोटा कर दिया है, टास्क बड़ा नैरो कर दिया है। देखो नवाज शरीफ साहब सिर्फ अगर ये लोड शेडिंग के जिन पर काबू पा लें या सूरत हाल बेहतर कर दें, सिर्फ बेहतर कर दें, तो मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब सिर्फ यही काम करके 2-3 साल निकाल सकते हैं। कर लिया। तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे इधर से सोच चाउन करना है तो लोड शेडिंग मुक जानी। जब देखो मेरी बात सुनो, ये बहुत मुश्किल मुश्किल है, लोड शेडिंग लेकिन मेरी बात सुनो, बहुत मुश्किल है। बैठे हुए हैं कि बिजली कैसे बने भाई, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। तुम्हें पता है कि साइंसदान ने क्या कहा? उसने कहा कि ये बिल्लियां लड़ाई शायद इससे भी बिजली बनी। मेरी बात तो सुन लो, ये तारें शार्ट होती है। मैंने कब ये कहा है कि लोड शेडिंग पर काबू पाना बहुत आसान है और चुटकी बजाते ही लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी? बहुत मुश्किल टास्क है, बहुत मुश्किल टास्क है। लेकिन जब हुकूमत इतनी ज्यादा फोकस हो जाएगी, यानी पूरी हुकूमत के लिए, और इतनी फेवरेबल कंडीशंस के बाद सिर्फ एक चीज को निपटना होगा ना, तो फिर वो बहुत ज्यादा आसान हो जाएगी।
آپ کے باقی معاذ لا اینڈ آرڈر کا انشاءاللہ تعالیٰ لا اینڈ آرڈر میں بھی بہتری آ جائے گی. لیکن یہ نواز شریف صاحب کی میں یہ سمجھتا ہوں کہ خوش قسمتی ہے. یار کون سی خوش قسمتی ہے بھائی, کسی تار میں بجلی نہیں, بشک ایڈی موٹی تار ہے, بشک ایڈی پتلی تار ہے, ویلی پڑی ہوئی ہے, ٹھنڈی یخ آئے گی, اس پہ بجلی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ آئے گی. میں کہہ رہا ہوں. اور دوسری جو بڑی خوش قسمتی ہے نواز شریف صاحب کے لیے وہ یہ ہے کہ پچھلی 5 سالہ جو حکومت تھی وہ تو حکومت تھی نہیں نا, اس کے اب بعد جو نواز شریف صاحب کی حکومت ہے یہ کسی بھی معاملے میں, گورننس کے معاملے میں, کرپشن کے معاملے میں, اور لوڈ شیڈنگ کے معاملے میں, اور لا اینڈ آرڈر کے معاملے میں, کسی معاملے میں بھی معمولی سی بہتری بھی لے آئے نا. تو پچھلی 5 سالہ حکومت کی کارکردگی اتنی خراب تھی کہ وہ معمولی سی جو بہتری ہے وہ بھی نمایاں ہو کے سامنے آئے گی, وہ زیادہ لگے گی, یعنی وہ میگنیفائی ہو جائے گی. تمہارے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح بندہ کچے پینڈے پہ گڈی چلا رہا ہوتا ہے پنڈ میں, تو ایک دم اینٹوں والی سڑک بھی آتی ہے تو کہتا ہے شکر ہے. ایگزیکٹلی, یا کہیں عقل مندی کی بندہ بات. موٹر وے پہ جا رہا ہو تو ایک دم چھوٹا سا ٹویا بھی آئے تو بندہ کہتا ہے یہ کیا ہو گیا. یہ تمہارا مطلب ہے. I am very technical. تو اس میں بھی میرا خیال ہے یہ اینٹوں والی سڑک ڈھونڈنا بھی ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا. یہ نہ تم کہو کام مشکل ہی ہے, مشکل ہے, اور صرف کام پہ توجہ دیں گے تو میرا خیال ہے اتنی بھی کامیابی حاصل کر پائیں گے. ورنہ اگر یہ جس طرح آلے دالے خشامتی شروع ہو گئے ہیں نا, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اللہ. میں یہی بات کرنے لگا تھا کہ نواز شریف صاحب کو صرف 2 چیزوں کا مقابلہ کرنا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ خوش آمدیوں کا جو طوفان ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے اندر تنقید سننے کا حوصلہ پیدا کرنا ہے. میرا خیال ہے جس طرح ان کے چہرے کے ایکسپریشن ہے ایسے ہوگا نہیں, مگر دوسری طرف یہ تم رہنے دو, یہ تم بات چھوڑ دو, تم اس ملک کے خوش آمدیوں کو نہیں جانتے. نہیں بات تمہاری بھی ٹھیک ہے, جب ایک یہ بائیں گریڈ کا بندہ آگے ود نظر پڑ جائے شاید وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. بھائی یہ گریڈ کا سلوٹ جو ہے مجھے ایک بیوروکریٹ منٹیں جو ہوتی ہیں وہ بڑی بالکل مشکل. مجھے ایک بیوروکریٹ بتا رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ آج کل لاہور میں بیوروکریٹ جو اسلام آباد سے بھی آئے ہوئے ہیں, انہوں نے جو رائمنڈ میں خوش آمد کا جو ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے کسی نہ کسی طرح, نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب یا ان کے کسی ذاتی ملازم کی نظر ہی ان پر پڑ جائے, اس مقصد کے حصول کے لیے بیچارے رائمنڈ کے ارد گرد ہوٹل ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ پی سی سے رائمنڈ پہنچنے تک ٹائم ضائع ہو جاتا ہے اور قطار بڑی لمبی ہو جاتی ہے خوش آمدیوں کی. یار دو رائمنڈ روڈ کے اوپر ہوٹل نہ ڈال لے, آئیڈیا اچھا ہے. میں سے 2-3 مہینے کی چھٹی لے لو چینل سے, ادھر ہوٹل بڑا چل جائے گا. میرے خیال میں کہ یہ جو خوش آمدیاں ہیں نا, یہ اپنے فن میں یکتا ہیں, ماسٹر ہیں اپنے فن کے. یہ صرف بیوروکریسی میں نہیں ہے, سیاستدانوں میں نہیں ہے, ہماری اپنی صفوں میں. تو ٹھیک کیوں نہیں ہوتے تم لوگ؟ نہیں ٹھیک ہوتے نا, نہیں ٹھیک ہو سکتے. ہماری صحافتی برادری میں یہ جو لوگ قلم کان پہ لگائے پھرتے ہیں نا, یہ ساروں کے ماسٹر ہیں, ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. انہی کو یہ جو قلم کان پہ لگا کے پھرتے ہیں ان کو کان کن کہتے ہیں. کان کن. آج اخبارات میں اشتہار شائع ہوا ہے کہ بڑی بڑی کارپوریشنز کے لیے, اداروں کے لیے ہمیں پروفیشنل سی ای اوز چاہیے. یہ بہت اچھی ابتدا ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر اس کا نواز شریف صاحب 50% بھی اس پر عمل کرنے میں کامیاب ہو جائیں, ظاہر ہے کہ وہ اپنے جن پر ان کو اعتماد ہوگا ان لوگوں کو بھی وہ ہیڈ لگائیں. لیکن اگر اس میں سے 50% بھی پروفیشنلز کو لانے میں کامیاب ہو گئے تو کرپشن میں 50% نہیں 90% کمی واقع ہو جائے. خوشامد کی بجائے میرا خیال ہے ان کو تنقید برداشت کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے, اور یہ برداشت کریں گے بھی. میں اس لیے کہہ رہا ہوں چونکہ میں نے بھی تو بات کرنی ہوتی ہے نا, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کریں گے بھی. تم نے کیا بات کرنی ہے یار؟ حد ہو گیا تمہارے, کیا کہہ رہے ہو یار؟ اے وطن کے سیاسی پلوانوں, میری جگتیں تمہارے لیے ہیں, اب میری جگتیں تمہارے لیے ہیں. اے وطن کے سیاسی پلوانوں. نون لیگ میں ویسے زیادہ تر پلوان بن رہی ہے. خواجہ آصف صاحب نے پینٹ کوٹ بھی پہنا ہونا تو پھر ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ایسے کر دیں گے. یہ تو یہ بھی پتا چلا کہ وہ پینٹ میں نالا بھی ڈال دیا, کوٹ کی مکھی پہ بھی جیب لگواتے ہیں, پتہ نہیں ٹیسٹ کے طور پہ. سنا ہے میں نے.
ناظرین، ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے.